عبده ورسوله ورسوله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا إله آستانہ عالیہ ستیانی شریف میں قبلہ حضور بابا سنگھ کے ہاتھ پر گلاچی سے تعلق رکھنے والے دو خاندان کے 8 افراد نے قبلہ حضور بابا سنگھ کے ہاتھ پر اسلام قبول کر لیا۔ انشاءاللہ حضور جو کرم تھے تو انشاءاللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ مبارک تاں کے مبارک ہو جائے انشاءاللہ حضور جو کرم تھی۔